بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. صدق الله مولانا العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم حينما سئل أي العمل أحب إلى الله؟ الصلاة لوقتها. ثم قيل ثم أي؟ فقال عليه الصلاة والسلام بر الوالدين، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. حضرات علماء کرام، خاص طریقے پر محترم مولانا غالب ندوی صاحب، ہمارے بہت ہی مخلص اور کرم فرما اور ہمارے حضرت رحمت اللہ علیہ کے بڑے معتمد جناب ماسٹر انوار رحمانی صاحب، رکن آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ، ہمارے خانقاہ کے احباب عبدالربان رحمانی صاحب، ماسٹر ریاض صاحب، دیگر حضرات، آپ تمام بھائیوں اور پردے سے گفتگو کو سننے والی بہنوں، انسان اس دنیا میں آیا ہے رہنے کے لیے نہیں آیا، جانے کے لیے آیا ہے. جو ماں کی گود میں سویا ہے اسے قبر کے آغوش میں سونا ہے. انسان یہ سمجھتا ہے کہ اس کی عمر بڑھ رہی ہے حالانکہ اس کی عمر گھٹ رہی ہے. انسان یہ سمجھتا ہے کہ وہ بڑا ہو رہا حالانکہ وہ اپنی قبر سے قریب ہو رہا ہے. جو دن گزرتا ہے وہ ہماری عمر کو کم کرتا ہے، ہم زندگی سے دور موت سے قریب ہوتے ہیں. اور کسی بھی وقت اللہ کی طرف سے بلاوا آئے گا اور ہمیں جانا ہوگا. قبر کے چوکٹے خالی ہیں انہیں مت بھولو، کسی کا شعر ہے. قبر کے چوکٹے خالی ہیں انہیں مت بھولو، جانے کب کون سی تصویر لگا لی جائے. کون انسان کب چلا جائے گا کوئی نہیں کہہ سکتا. عمر متعین، موت کا لمحہ طے. حدیث پاک میں ہے، انسان جب ماں کے پیٹ میں ہوتا ہے، بچہ ماں کے پیٹ میں ہے، تبھی اللہ کے حکم سے ایک فرشتہ آتا ہے اور چار باتیں لکھتا ہے. بچہ ابھی ماں کے پیٹ میں ہے اور فرشتہ لکھ رہا ہے، یکتب عمره ورزقه واجله وشقی او سعید. اللہ کی طرف سے طے کیا جاتا ہے کہ یہ جو بچہ پیٹ میں ہے اس کی عمر کتنی ہوگی، اس کا رزق کتنا ہوگا، روزی کتنی ملے گی، اس کی موت کب آئے گی، اور یہ انسان خوش نصیب ہوگا یا بد نصیب ہوگا. یہ اسی وقت طے کر دیا جاتا ہے جب بچہ ماں کے پیٹ میں. جو وقت اللہ کی طرف سے طے ہو گیا اسی وقت انسان کو جانا ہے. کسی علم والے کو اس کا علم،
کسی حکیم کو اس کی حکمت، کسی بادشاہ کو اس کی بادشاہت موت کے شکنجے سے بچا نہیں سکتی. انسان یہ سمجھتا ہے کہ میں اونچے مکان میں رہ رہا ہوں، اچھی سواری پہ چل رہا ہوں، عزت اور شان و شوکت کا مالک ہوں. وہ یہ بھول جاتا ہے کہ سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لات چلے گا بن جا رہا. وہ یہ خیال نہیں کرتا کہ موت اس کی ساری عیش، اس کے سارے عیش و عشرت کو اور اس کی زندگی کے کی ہر نعمت کو مٹی میں ملا دے گی. بڑے بڑے بادشاہ ہوئے، آج کہاں ہیں؟ کل جہاں شکوفہ و گل تھے، آج شاہوں کے تاج بکھرے گئے. کل جن لوگوں کے پیچھے لاکھوں لوگ چلتے تھے، آج ان کی ہڈیوں کا نام و نشان بھی باقی نہیں. فرعون، نمرود، شداد، یہ سب کہاں گئے؟ ایک جملے میں اگر آپ سننا چاہیں تو یہ سب موت کا شکار ہو کر دنیا سے بے نام و نشان ہو گئے. جا غور غریباں پہ نظر ڈال بے عبرت، کھل جائے گی تجھ پر تیری دنیا کی حقیقت. عبرت کے لیے ڈھونڈ کسی شاہ کی تربت، کسی بادشاہ کی قبر ڈھونڈو. عبرت کے لیے ڈھونڈ کسی شاہ کی تربت، پوچھ کہاں ہے وہ تیری شان حکومت. کل تک جو بھرا تھا وہ غرور آج کہاں ہے؟ بول اے کاسے سر، تیرا تاج کہاں ہے؟ انسان سوال کرے بادشاہوں کی قبر پر جا کر کہ کل تک تو تمہاری بڑی شان و شوکت تھی، آج تمہارا کیا حال ہے؟ حضرت عمر ابن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ جو خلیفہ ہوئے اور آدھی سے زائد دنیا پر ان کی حکومت ہوئی، بڑے نیک، بڑے متقی، بڑے پرہیزگار، بڑے زاہد انسان تھے. تھے تو آدھی دنیا کے بادشاہ، لیکن رہتے تھے فقیروں کی طرح، اور بیت المال سے تھوڑی سی تنخواہ کے علاوہ کچھ نہیں لیتے تھے. اتنے بڑے بادشاہ لیکن زندگی بہت ہی زاہدانہ، دنیا سے بے رغبت. آج تو ہمارا حال یہ ہے کہ ہمارا کوئی بھائی سرکاری ملازم ہو جاتا ہے تو وہ رشوت لے کر عالی شان بنگلہ بنا لے گا، بہترین کار خرید لے گا. ہمارے حضرت رحمت اللہ علیہ کہتے تھے کہ صاحبزادے کی تنخواہ ہے 40,000 اور مکان بنایا 40,00,000، تو پوچھئے کہ کہاں سے بنا، پیسہ کہاں سے آیا؟ تو بڑی معصومیت سے کہتا ہے اوپر کی آمدنی ہے. یہ نہیں کہتا ہے گھوس لیتا ہوں، رشوت دیتا ہوں، کہتا ہے اوپر کی آمدنی ہے. کیا مطلب؟ کیا رات کو حضرت جبریل دے کے جاتے ہیں؟ صاف کہے کہ میں رشوت کھا رہا ہوں. ذرا ہو گئے ممبر، ذرا ہو گئے کارپوریٹر، ذرا ہو گئے کسی سرکار دربار میں کچھ اثر رکھنے والے، تو ہم اپنی اوقات بھول جاتے ہیں، ہمارا چال چلن بدل جاتا ہے. ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ منصب کو سنبھالنے کے لیے بڑے ظرف کی ضرورت ہوتی ہے، اور انسان کی بھلائی اس میں ہے کہ وہ ہمیشہ عاجزی سے زندگی گزارے، زہد و تقویٰ کے ساتھ زندگی گزارے. اب آدھی سے زائد دنیا کے خلیفہ ہیں حضرت عمر ابن عبدالعزیز، لیکن حال یہ تھا کہ کبھی گھر میں کھانے کے لیے کھانا نہیں. ایک مرتبہ گھر میں آئے، ان کی کئی بیٹیاں تھیں،
کچھ گفتگو کر رہے تھے، جو بیٹی بات کرتی وہ منہ پر ہاتھ رکھ لیتی، تو ان کو بڑی حیرت ہوئی، پوچھا کہ بچیوں کیا بات ہے، آج تم میں سے جو بات کرتی ہے منہ پہ ہاتھ رکھ لیتی ہے؟ تو وہ ان کی بیٹیاں کہنے لگی کہ ابو جان ہم آپ کو بتانا نہیں چاہتے تھے، لیکن آج گھر میں کھانے کے لیے کوئی چیز نہیں ہے، ہم نے روٹی پیاز سے لگا کر کھائی ہے، منہ سے بدبو آ رہی ہے، ہم نہیں چاہتی کہ آپ کو تکلیف ہو۔ حضرت عمر ابن عبدالعزیز آخر کو باپ تھے، رونے لگے اور یہ فرمایا کہ بچیوں میرے سامنے دو راستے تھے، ایک راستہ یہ کہ میں بھی بہت عیش و آرام میں رہتا، بہت سہولت کی زندگی گزارتا، تم کو بھی بہت راحت اور عیش میں رکھتا اور پھر ہم سب جہنم میں ڈال دیے جاتے، اور ایک راستہ یہ تھا کہ میں بھی تھوڑی تکلیف جھیل لوں، تم بھی تھوڑا صبر کر لو اور پھر ہم سب جنت میں داخل کر دیے جائیں۔ میں نے یہ راستہ اپنے اور تمہارے لیے چنا ہے۔ یہ حضرت عمر ابن عبدالعزیز ان کو زہر دیا گیا تھا اور شہادت کی موت پائی، عمر بھی کم ہوئی، جب زہر دیا گیا اور اس کا اثر ہوا تو ظاہر ہے وہ خلیفہ تھے، لوگ دیکھنے والے، عیادت کرنے والے، ان کی بھیڑ لگ گئی، ان کے برادر نسبتی تھے، ان کی بیوی کے بھائی تھے، وہ شہزادے تھے، یہ خود بھی بادشاہوں کے خاندان سے تھے، اور ان کی اہلیہ فاطمہ نام تھا، وہ بھی شہزادی تھی، بلکہ ان کے بارے میں تو یہ بات ہے کہ ایسی خاتون دنیا میں ہوئی نہیں جیسی حضرت فاطمہ تھی ان کی اہلیہ، کس وجہ سے؟ کہ ان کے والد بھی بادشاہ ہوئے، خلیفہ ہوئے، ان کے چچا بھی خلیفہ ہوئے، ان کے بھائی بھی خلیفہ ہوئے اور ان کے شوہر بھی خلیفہ ہوئے۔ یہ خصوصیت تھی ان کی کہ باپ بھی خلیفہ ہوئے، چچا بھی خلیفہ ہوئے، بھائی بھی خلیفہ ہوئے اور شوہر بھی خلیفہ ہوئے۔ تو یہ جو حضرت فاطمہ تھی، ان کی اہلیہ، ان کے بھائی تھے مسلمہ ابن عبد الملک ان کا نام تھا، وہ آئے دیکھنے کے لیے تو حضرت عمر ابن عبدالعزیز کا کپڑا بہت میلا تھا، کرتا میلا تھا، اپنی بہن حضرت فاطمہ سے کہا کہ بہن لوگ دیکھنے کے لیے آ رہے ہیں، کپڑا بہت میلا ہے، کرتا بدل دو، دوسرا کرتا حضرت کو پہنا دو، لوگ دیکھنے آ رہے ہیں۔ تو ان کی اہلیہ رونے لگی اور کہا کہ بھائی جان قسم بخدا اس کرتے کے علاوہ دوسرا کرتا حضرت کے پاس نہیں ہے، بس اسی کرتے پر گزر بسر ہے، جب میلا ہو جاتا ہے دھل دیا جاتا ہے، اسی کو پھر دوبارہ پہن لیتے ہیں۔ آپ سوچئے کہ آدھی سے زائد دنیا کا حکمران ہے، ایک کرتے پر زندگی گزر رہی ہے۔ اب سنیے جو سنانا تھا، جب انتقال کا وقت آیا تو اس زمانے کے ایک بہت بڑے بزرگ تھے رجاء ابن حیوا، بہت بڑے بزرگ، وہ تشریف لائے تو حضرت عمر ابن عبدالعزیز نے کہا، یہ آپ کو اس لیے سنا رہا تھا کہ بادشاہوں کو ان کی بادشاہت موت کے شکنجے سے اور موت کے بعد آنے والے حالات سے بچا نہیں سکتی۔ حضرت عمر ابن عبدالعزیز نے کہا ان بزرگ سے، ان عالم سے، حضرت میرے خاندان میں کئی بادشاہ گزرے ہیں اور میں نے اپنے ہاتھوں سے اپنے خاندان کے 3 بادشاہوں کو قبر میں لٹایا ہے، اور جب میں ان کو قبر میں لٹا کر نکلنے لگا اور میں نے قبر میں ان کے کفن کی گرہ کھولی تو قسم بخدا
میں نے یہ دیکھا کہ ان کے چہرے کالے کر دیے گئے ہیں. اب میرے مرنے کا وقت آ رہا ہے, میں بھی دنیا سے چلا جاؤں گا اور میں بھی خلیفہ رہا ہوں, تو جب مجھے آپ دفنائیے تو دیکھ لیجئے کہ کہیں خدا نخواستہ میرا چہرہ بھی کالا تو نہیں کر دیا. یہ ڈر, یہ خشیت ان کے دل میں. سوچئے, دل پہ ہاتھ رکھ کے سوچئے کہ ہم آپ کیا اپنے دل میں آنے والے وقت کا اندیشہ رکھتے ہیں؟ کیا ہمیں یہ احساس ہے کہ ہمیں بھی مر کر اللہ کی بارگاہ میں جانا ہے, حساب دینا ہے؟ زندگی کے اعمال کے بارے میں پوچھو. ارشاد ہے, قیامت کے دن اس وقت تک کسی ابن آدم کے قدم اپنی جگہ سے ہل نہیں سکتے جب تک کہ وہ چار سوالوں کا جواب نہ دے دے. ان عمره فیما افنا, پوچھا جائے گا عمر کہاں کاٹ کر آئے. ان شبابه فیما ابلا, یہ جو ہمارے جوان بچے ہیں وہ اس کو سنیں. پوچھا جائے گا جوانی کہاں کاٹ کر آئے. خاص طریقے پر جوانی کا سوال اس لیے ہوگا کہ یہ عمر, یہ زمانہ زندگی کا بڑی احتیاط کا ہے. پوچھا جائے گا جوانی کی طاقت تم نے کہاں لگائی. پھر تیسرا سوال ہوگا مال کے بارے میں, عن ماله من اين اكتسبه وفيما انفقه, مال کہاں سے کمایا, کہاں خرچ کیا. وعن علمه ماذا عمل فيه, یہ سوال ایسا ہے جس پر ہمارے دل میں ڈر آنا چاہیے, یعنی علم والوں کے دل میں. پوچھا جائے گا علم پر تم نے کتنا عمل کیا. اگر ہم صرف نصیحت کریں اور خود عمل سے خالی ہوں, اگر ہم لوگوں کو ہدایت کی طرف بلائیں اور خود دنیا کے مال اور اسباب کے پیچھے لالچی بن کر پھرتے رہیں, اگر ہم دوسروں کو خیر کی رغبت دلائیں اور خود اپنے لیے چور دروازے تلاش کریں, تو قیامت کے دن پوچھو گے کہ تمہارے علم پر تم نے کتنا عمل کیا. ان علمه ماذا عمل فيه, تم نے اپنے علم پر کیا عمل کیا, سوال ہوگا اور جواب دینا ہوگا. آخرت ایسی جگہ نہیں ہے کہ ہم تقریر کر کے بچ جائیں گے, ہم اللہ تعالی کے سامنے لفاظی کر کے بچ جائیں گے, چرب زبانی سے بچ جائیں گے. وہاں سارے اعمال کھول دیے جائیں گے. ہر شخص ہم میں سے ڈرے اس آنے والے وقت سے, ہر شخص ہم میں سے ڈرے آنے والی ان مشکلات کے درپیش ہونے سے. ہم میں سے ہر شخص ابھی سے فکر کرے اپنی آخرت بنانے کی, اپنی عاقبت سنوارنے کی. یہ جو اللہ کا نظام ہے کہ لوگ آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں, اس میں ہمارے لیے عبرت ہے, نصیحت ہے. عربی کے ایک شاعر کہتا ہے, اذا حملت الى القبور جنازه فاعلم بانك بعدها محمول. کہہ رہا ہے کہ اے آدم کے بیٹے, جب تم اپنے کندھے پر کوئی جنازہ رکھ کر قبرستان میں لے جاؤ تو اس حقیقت کو ذہن میں تازہ کرو کہ آج تم اٹھانے والے ہو, کل تمہیں اٹھایا. آج تم کسی کو لے کر آئے ہو, کل دوسرے تمہیں لے کر آئے. اذا حملت الى القبور جنازه فاعلم بانك بعدها محمول. يا صاحبي لا تغترر بالنعيم, لا تغترر بالنعيم. اے دنیا کے انسان, نعمتوں سے دھوکے میں نہ پڑ جاؤ. یہ جو آسائشیں, یہ جو سہولتیں تم کو ملی ہوئی ہیں, اس سے تم غفلت میں نہ پڑ جاؤ. فَإِنَّ النَّعِيمَ يَنْفَدُ فَإِنَّ الْمَالَ يَنْفَدُ وَالنَّعِيمَ يَزُولُ. مال بھی ختم ہوگا, نعمت بھی زائل ہو جائے, اور جب کسی کو اٹھا کر قبرستان لاؤ تو
تو اس حقیقت کو ذہن میں تازہ کر لو. آج تم اٹھانے والے ہو، کل تمہیں اٹھایا جائے. جب دنیا سے کوئی رخصت ہو تو ہمارے دل میں ڈر پیدا ہو، ہمارا وقت بھی قریب ہے. آغوش لہت میں جب کہ سونا ہوگا، جس خاک نہ تکیہ نہ بچھونا ہوگا. آہ قبر کی تنہائی میں کون ہوئے گا انیس، ہم ہوں گے اور قبر کا کونا ہوگا. ہم ہوں گے اور قبر کا کونا ہوگا. تنہا انسان پڑا ہوا ہے، کوئی دیکھنے والا نہیں، کوئی عذاب سے بچانے والا نہیں، کوئی موت کی راہ روکنے والا نہیں، کوئی جہنم کی آگ میں ڈالے جانے سے بچانے والا نہیں. اس حقیقت کو سمجھ لیجیے، کام آنے والی ایک چیز ہے اور وہ اچھا عمل ہے. اسی لیے کہا گیا، عمل کے راستے پر چلو، اپنے دل میں عمل کا جذبہ پیدا کرو. ایمان اور عمل یہ دو کامیابی کی بنیادیں ہیں، انہیں اختیار کرو. آدمی نہیں سنتا آدمی کی باتوں کو، بے کرے عمل بن کر غیب کی صدا ہو جائے. آدمی نہیں سنتا آدمی کی باتوں کو، بے کرے عمل بن کر غیب کی صدا ہو جائے. جس انسان کے دل میں عمل کا جذبہ آئے وہ خوش نصیب ہے. احساس عمل کی چنگاری جس دل میں فروزاں ہوتی ہے، اس لب کا تبسم ہیرا ہے، اس آنکھ کا آنسو موتی ہے. احساس عمل کا پیدا ہو، جذبہ آخرت کے بنانے کا آئے. یہ جو ہم مال اور مال اور مال اور پیسہ اور پیسہ اور پیسہ اسی دوڑ میں لگے ہوئے ہیں، سمجھ لیجئے کہ یہ چیز آخرت پہ کام آنے والی نہیں ہے. آخرت پہ اعمال کام آئیں گے، مال کام نہیں آئے گا. اعمال کام آئے. نماز پڑھیے، ذکر کیجئے، اللہ والوں سے تربیت حاصل کیجئے، رات کی تنہائیوں میں اللہ اللہ کیجئے، تب بات بنے گی. ورنہ جب رخصت ہو کر جائیں گے سوائے حسرت اور ندامت کے کچھ ہاتھ نہیں آئے گا. قرآن پاک میں ہے، انسان اللہ سے کہے گا ایک مہلت اور دے دے، ایک موقع اور دے دے، دنیا میں جائیں گے اچھا عمل کریں گے. کہا جائے گا کہ نہیں، وَمِن وَرَائِهِم بَرْزَخٌ إِلَى يَوْمِ يُبْعَثُونَ. اب موقع نہیں دیا جائے گا، موقع مل چکا، اب مہلت نہیں ملے گی، اب تمہیں دوبارہ دنیا میں نہیں بھیجا جائے گا. موقع مل گیا تم موقع کو ضائع کر کے آئے، امتحان میں ناکام ہو گئے، اب دوبارہ امتحان نہیں. یہ دنیا امتحان گاہ ہے. ہمارے آقا نے فرمایا تھا، انما الدنیا حلوة خضرة وان اللہ مستخلفكم فيها فينظر كيف تعملون فاتقوا الدنيا واتقوا النساء فان اول فتنة بني اسرائيل كانت في النساء. ارشاد ہے کہ یہ دنیا بڑی میٹھی، سرسبز و شاداب ہے، رنگین دنیا ہے، اور اللہ نے تمہیں اس دنیا میں اس لیے بھیجا ہے تاکہ دیکھے کہ تم کیسا عمل کرتے ہو. اس لیے دنیا سے بھی بچو، عورتوں کے فتنے سے بھی بچو. اس لیے کہ بنی اسرائیل میں پہلا فتنہ جو پیدا ہوا وہ عورتوں کی وجہ سے پیدا ہوا. یہ ہمارے آقا کا ارشاد ہے، دنیا سے بچو، مال و اسباب کے پیچھے دیوانے نہ بنو. میرے بھائیوں، ہم سب کے لیے بھی وقت مقرر ہے. ایسا نہیں ہے کہ عبد الربان بھائی کی اہلیہ چلی گئی تو ہمیں دنیا میں ہمیشہ رہنا ہے. وہ گئی ہیں اور ہمیں جانا ہے. یقیناً محبت کرنے والے جاتے ہیں تو دل ٹوٹتا ہے، اور جانے والوں کے چلے جانے سے دل میں کسک محسوس ہوتی ہے، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن نظام یہی ہے کہ جو آیا ہے وہ جانے کے لیے آیا ہے. انک میت وانہم میتون. اے پیغمبر، آپ بھی دنیا سے جائیں گے اور دنیا کے لوگ بھی دنیا سے رخصت ہوں گے.
گر برگی تھی گر کسے پائیم دبودے محمد ابو القاسم زندہ بودے. دنیا میں اگر ہمیشہ کی زندگی اللہ کسی کو دیتا تو اس کے سب سے بڑے حقدار ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم تھے. مگر اپنا وقت پورا کر کے آپ بھی دنیا سے تشریف لے گئے. جب حضور نہ رہے ہم کیسے رہیں گے, ہم کیسے باقی رہیں گے؟ لیکن یہ سچائی ہے کہ جب دنیا کے محبت دنیا میں محبت کرنے والے لوگ فوت ہوتے ہیں تو انسان ان کے جانے کی کسک محسوس کرتا ہے. خاص طریقے پر ماں چلی گئی, باپ چلا گیا, اولاد کے لیے بہت بڑا سانحہ ہے. ماں باپ سایہ دار درخت کی طرح ہوتے ہیں جس کے نیچے اولاد راحت سکون اور آرام پاتی ہے. ہمارے یہاں کے ہمارے شہر کے ایک شاعر ہیں, ان کا شعر ہے, ماں باپ کے سائے کی نہ قدری نہ کر اے ضیا, دھوپ کاٹے گی بہت جب یہ شجر کٹ جائے گا. ماں باپ جب تک زندہ ہیں وہ شجر سایہ دار کی طرح ہیں, رخصت ہوں گے تب محسوس ہوگا کہ انسان تپتی ہوئی دھوپ سے گزر رہا ہے. ماں باپ چاہے جیسے بھی ہوں ان کا وجود غنیمت ہے, اور ماں باپ ہمارے لیے جنت کا دروازہ ہے. ایاس ابن معاویہ ایک بزرگ گزرے ہیں, جب ان کی والدہ کا انتقال ہوا ماں رخصت ہوئی تو وہ رونے لگے. لوگوں نے روتا ہوا دیکھا, تسلی دینے کی کوشش کی تو انہوں نے ایک جملہ کہا اور وہ جملہ بڑا قیمتی ہے. ارشاد فرمایا, کان لی بابان مفتوحان من الجنہ قد اغلق احدهما, میرے لیے جنت کے دو دروازے آج تک کھلے ہوئے تھے, آج ان میں سے جنت کا ایک دروازہ بند ہو گیا. جنت کا ایک دروازہ بند ہو گیا. ماں بہت بڑی نعمت ہے, اس کی عظمت کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ اللہ کی بنائی ہوئی جنت جو عالی شان ہے, اللہ نے اس عالی شان جنت کو ماں کے قدموں کے نیچے ڈال دیا. اندازہ کیجئے کہ ماں کی عظمت کیسی ہے. ایک بزرگ تھے, ان کی والدہ کا انتقال ہوا اور وہ والدہ کے فوت ہونے کے بعد پہلی دفعہ گھر سے باہر نکل رہے تھے. نیک تھے, بزرگ تھے, اللہ والے تھے, اللہ کی طرف سے الہام ہوا, ارشاد ہوا کہ اب گھر سے سنبھل کر قدم نکالو, اس لیے کہ وہ ہستی رخصت ہو گئی جس کی دعا کے سائے میں تم گھر سے نکل گئے تھے. وہ ماں چلی گئی جس کی دعاؤں کے سائے میں تم گھر سے نکلتے تھے. ماں بے لوث محبت کرنے والی ہوتی ہے, ماں بے غرض ہوتی ہے. کائنات میں کوئی رشتہ ایسا نہیں جس کا کوئی بدل نہ ہو, لیکن ماں باپ ایسے رشتے ہیں کہ ان کا کوئی بدل دنیا میں آپ کو نہیں ملے گا. بھائی چلا گیا, ہو سکتا ہے کسی سے ہمیں ویسی محبت مل جائے. لوگ کہتے ہیں ہمارا یہ دوست بھائی کی طرح ہے. بہن چلی جائے, ہو سکتا ہے کوئی سہیلی ایسی محبت کرے کہ خاتون کہے میرے لیے بہن سے بڑھ کر ہے. لیکن ماں باپ ایسا رشتہ ہے کہ اگر گزر جائیں ان کا کوئی بدل نہیں. ماں باپ اللہ کا تحفہ ہے, اللہ کا دیا ہوا عطیہ ہے انسان کے لیے, اور اللہ نے ان میں جو محبت رکھی ہے, ان میں اللہ نے جو تعلق اولاد کا رکھا ہے وہ کسی میں نہیں ہو سکتا. خون جگر پلا کر ماں اپنی اولاد کو پرورش دیتی ہے, باپ مئی جون کی تپتی ہوئی دھوپ میں
اپنا خون پسینہ ایک کر کے اولاد کو پرورش دیتا ہے. باپ ماں دونوں قربانی دے رہے ہیں تب اولاد پروان چڑھتی ہے. یہ تو آج دنیا نے یہ محسوس کرنا شروع کر دیا کہ ماں باپ بوڑھے ہو گئے ہمارے لیے بوجھ ہو گئے. حالانکہ ماں باپ زندگی کے ہر حصے میں انسان کے لیے قیمتی ہیں اور ایسے قیمتی کہ اگر یہ نہ رہیں تب آپ کو اندازہ ہوگا کہ ماں کیا ہے باپ کیا ہے. ماں باپ کی عظمت یوں ہی نہیں ہے. یہ جو قرآن پاک میں ارشاد ہوا ہے اور اللہ کے حق کے بعد ماں باپ کا حق بیان ہوا ہے یوں ہی نہیں ہے. اس لیے کہ ان کی قربانی بہت, ان کا مقام بہت اونچا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کائنات میں میرے حسن سلوک کا سب سے بڑا حقدار کون ہے؟ حضور نے فرمایا تیری ماں ہے. پھر کون؟ کہا تیری ماں ہے. پھر کون؟ تیری ماں ہے. پھر کون؟ تیرا باپ. تین مرتبہ ماں کا ذکر کیا, پھر باپ کا ذکر کیا کہ کائنات میں ان سے بڑھ کر, کائنات میں ان سے بڑھ کر کوئی بھی انسان کے حسن سلوک کا حقدار نہیں. ہشام ابن حسان ایک اللہ والے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت خواجہ حسن بصری سے پوچھا کہ حضرت میں مسجد میں عشاء کے بعد قرآن مجید سیکھتا ہوں, قرآن مجید پڑھتا ہوں. میری والدہ گھر میں انتظار کرتی ہیں کہ میں جاؤں تو رات کا کھانا وہ میرے ساتھ کھا لیں. میں کیا کروں, قرآن سیکھتا رہوں قرآن پڑھتا رہوں یا امی کے پاس چلا جایا کروں؟ تو حضرت خواجہ حسن بصری نے کیسی بات کی, فرمایا کہ سنو ماں کے ساتھ جا کر کھانا کھانا, ان کے ساتھ وقت گزارنا میری نگاہ میں نفلی حج سے بڑھ کر ہے. نفل حج کرنے سے بہتر ہے کہ تم ماں کی خدمت کرو, ماں کے ساتھ کھانا کھاؤ, ماں کو کی آنکھوں کو ٹھنڈک پہنچاؤ. خود ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث آپ کو یاد ہوگی کہ حضور سے کسی نے کہا جہاد میں چلنا چاہتا, آپ نے کہا احی الوالد, تمہارے والد زندہ ہے؟ کہا ہاں. ارشاد فرمایا جاؤ ان کی خدمت کر کے جہاد کا ثواب پاؤ. لوٹا دیا. یمن سے ایک صاحب آئے, یمن دور کا علاقہ ہے, وہاں سے چل کر آئے. حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا جہاد میں ساتھ شریک ہونا چاہتا. آپ نے فرمایا یمن میں کوئی تمہارا رشتہ دار ہے؟ انہوں نے کہا ہاں میرے والد ہیں. فرمایا تم نے ان سے اجازت دی؟ انہوں نے کہا نہیں. کہا واپس جاؤ, اگر اجازت دیں تو شریک ہو ورنہ ان کی خدمت کرو. آپ نے لوٹا دیا. اندازہ کیجئے کہ ماں باپ کی عظمت کیا ہے. جہاد جیسے مقدس سفر سے واپس لوٹایا جا رہا ہے کہ نہیں, ماں باپ کی خدمت کرو, ماں باپ کے کام آؤ, ماں باپ کے ساتھ بہتر سلوک کرو. آج یہ صورتحال ہے کہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں, ذکر کر رہے ہیں, سمجھتے ہیں کہ بس ہمارے لیے جنت پکی ہو گئی. حالانکہ ماں باپ گھر میں پڑے ہوئے ہیں, کوئی ان کو پوچھنے والا نہیں. کوئی عالم آ گئے, پیر صاحب آ گئے, بزرگ آ گئے, ہم ان سے دعا کرانے کے لیے بے چین ہیں. اچھا جذبہ ہے, میں اس کی تنقید نہیں کرتا, اچھا جذبہ ہے, لیکن ایک سوال ضرور کرتا ہوں کہ پیر صاحب کی دعا لینے کے لیے تو آپ بے چین ہیں, لیکن گھر میں آپ کے بوڑھے ماں باپ ہیں, آپ نے ان سے کتنی مرتبہ دعا لی؟ آپ کے حق میں آپ کے ماں باپ کی دعا عالم کی دعا سے بڑھ کر ہے. میں ذمہ داری سے یہ بات کہہ رہا ہوں, کوئی پیر ہو, کوئی عالم ہو, کوئی بزرگ ہو,
حدیث میں یہ بات نہیں ہے کہ ان کی دعا آپ کے لئے مقبول ہے لیکن حدیث میں یہ بات ضرور ہے کہ ماں باپ کی دعا تمہارے حق میں قبول کی جائے یہ ضمانت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دی ہے کہ ماں باپ کی دعا اولاد کے حق میں قبول کی جائے وعلیکم السلام لیکن ہم کیا ماں باپ کی دعا لے رہے ہیں ماں باپ کی خدمت کرتے ہیں ماں باپ سے محبت کا برتاؤ کرتے ہیں ہم سمجھ ہی نہیں رہے ہیں کہ یہ کیسی محبت کرنے والی اور عظمت رکھنے والی نعمتیں ہیں امام شافعی کتنے بڑے عالم تھے امام تھے بزرگ تھے وہ پڑھاتے تھے اور ہزاروں لوگ ان سے پڑھتے تھے امام وقت تھے جب رات کو لوٹ کر جاتے تو اپنی بوڑھی بیوہ ماں کے پیر دباتے خدمت کرتے تھے ایک دن پیر دبا رہے تھے جھک گئے اور جھک کر ماں کے پیر کو چومنے لگے بوسا دینے لگے تو ماں نے پیر کھینچ لیا اور کہا کہ بیٹا اگرچہ کہ تو میری اولاد ہے مگر اللہ نے تجھے بہت اونچا مقام دیا بہت بڑا عالم ہے امام ہے میں تو گنہگار عورت ہوں میرے پیروں کو چوم کر مجھے اور گنہگار نہ کر میرے پیروں کو چوم کر مجھے اور گنہگار نہ کر تو امام شافعی رحمت اللہ علیہ رونے لگے اور ارشاد فرمایا امی جان میں آپ کے پیروں کو نہیں چومتا میں اللہ کی بنائی ہوئی جنت کی چوکھٹ کو بوسہ دیتا ہوں یہ آپ کے پیر نہیں ہیں یہ جنت کی چوکھٹ ہے ہم میں سے کتنے لوگ یہ سمجھتے ہیں کتنے لوگ ماں کی پیر دباتے ہیں ذرا علم آ گیا ذرا مال آ گیا ہماری نگاہ میں ماں باپ کی وقعت گر گئی کیا علم اس لیے تھا پڑھائی اور تعلیم اس لیے تھی کہ آپ اپنے آپ کو اونچا سمجھیں اور ماں باپ کو گرا ہوا سمجھیں کیا اللہ نے مال اسباب نعمت اس لیے دی ہے کہ آپ اپنی اوقات بھول جائیں اپنی حیثیت کو فراموش کر دیں ہرگز ایسا نہ کیجیے ہر قیمت پر اپنے ماں باپ کی خدمت کیجیے اپنے لیے جنت کا راستہ ہموار کیجیے ماں باپ کی خدمت کے راستے سے ماں باپ کو خوش کرنے کے راستے سے حدیث پاک میں ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ سب سے زیادہ محبوب عمل اللہ کی نگاہ میں کون سا ہے سب سے محبوب عمل اللہ کی نگاہ میں کون سا ہے ارشاد فرمایا وقت پر نماز پڑھنا پھر پوچھا گیا اس کے بعد کون سا عمل سب سے پیارا ہے ارشاد فرمایا ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک کرنا پوچھا گیا اس کے بعد کون سا عمل ہے کہا اللہ کے راستے میں جہاد کرنا تین باتیں بیان کرنا پہلے نمبر پر وقت پر نماز پڑھنا دوسرے نمبر پر ماں باپ کی خدمت کرنا تیسرے نمبر پر اللہ کے راستے میں جہاد کرنا غور کیجئے کہ ماں باپ کی خدمت کو حضور نے جہاد سے پہلے بیان کرنا ماں باپ کی خدمت کا درجہ اوپر رکھا اس سے اندازہ کیجئے کہ ماں باپ کی عظمت کیسی ہے اور ماں باپ کی خدمت کا اجر کیا ہے ماں باپ کو خوش کرنے سے انسان کس طرح اللہ سے قریب ہوگا حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما تشریف رکھتے تھے وہ قرآن مجید کے سب سے بڑے مفسر ہیں حضور کے چچا زاد بھائی ہیں ایک صحابہ آئے آ کر کہنے لگے کہ مجھ سے قتل کا گناہ ہو گیا مجھ سے قتل کا گناہ ہو گیا میرے لیے اس گناہ کا کوئی کفارہ ہے اس گناہ کے مٹ جانے کا کوئی راستہ ہے حضرت عبداللہ ابن عباس نے کہا تمہاری والدہ زندہ ہیں انہوں نے کہا نہیں اللہ کو پیاری ہو گیا تو فرمایا اچھا جاؤ توبہ استغفار کرو
اللہ تم کو معاف کرے جاؤ توبہ استغفار کرو. وہ شخص چلا گیا. ان کے شاگرد تھے حضرت اکرمہ. انہوں نے پوچھا کہ حضرت وہ شخص کہہ رہا تھا کہ میں نے قتل کر دیا کفارہ بتائیں آپ نے یہ کیوں پوچھا کہ ماں زندہ ہے یا نہیں. ارشاد فرمایا اگر ماں زندہ ہوتی تو میں کہتا کہ اس کی خدمت کر اس لیے کہ میری نگاہ میں ماں کی خدمت سے زیادہ اللہ کی رحمت کو متوجہ کرنے والا کوئی عمل نہیں کوئی دوسرا عمل میں نہیں جانتا جو ماں کی خدمت سے بڑھ کر اللہ کی رحمت کو متوجہ کرنے والا عمل یہ گنہگار ہے قتل کا گناہ اس پر ہے اللہ کی رحمت چاہتا ہے تو ضروری ہے کہ ماں کی خدمت کرے لیکن ماں چونکہ فوت ہو چکی ہے اس لیے میں نے کہا کہ جاؤ توبہ استغفار کرو. میرے بھائیوں یہ آپ کو اس لیے سنا رہا ہوں تاکہ آپ محسوس کریں کہ اللہ نے ماں باپ کی شکل میں ہمیں کیسا تحفہ دیا اور ان کی خدمت پر کیسا بڑا اجر رکھا. ایک اور بات سمجھاتا ہوں جہاں ماں باپ کی خدمت بہت بڑا اجر رکھنے والا عمل ہے وہیں ماں باپ کی نافرمانی سنگین جرم ہے. ماں باپ کا دل دکھانا اپنے لیے جہنم کا دروازہ کھولنا. حدیث پاک میں ہے تین لوگ جنت میں نہیں جائیں گے ان میں سے ایک بیان فرمایا والدین کا نافرمان والدین کو دکھ دینے والا. ایک روایت میں یہ بات ہے کہ دیکھو کبھی بھی ماں باپ کی نافرمانی کرنے والے کی صحبت اختیار نہ کرنا. کبھی بھی ماں باپ کی نافرمانی کرنے والے کا ساتھ نہ اختیار کرنا. کیوں؟ اس لیے کہ جو ماں باپ کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کر رہا ہے وہ کبھی تمہارے ساتھ بھی اچھا سلوک نہیں کر سکتا. کبھی ایسے شخص کا ساتھ نہ پکڑو جو ماں باپ کا دل دکھانے والا ہے. اس کو کہتے ہیں اوپو یعنی نافرمانی ماں باپ کا دل دکھانا. حضرت جعفر صادق جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان سے بہت نیک اور پرہیزگار وہ اپنی والدہ کے بڑے خدمتگار تھے. ان کی جو صفات بیان ہوئی ہیں ان میں ایک خاص طریقے پر یہ صفت بیان کی جاتی ہے کہ ماں جی بہت خدمت کرتے تھے. چونکہ یہ بہت اعلیٰ صفت ہے اس لیے خاص طریقے پر کتابوں میں ان کے بارے میں یہ بات لکھی جیسے حضرت خواجہ اویس قزنی کے بارے میں ہے کہ ماں کی خدمت کرنے کی وجہ سے حضور کی زیارت نہیں کر سکے صحابی نہیں ہوئے. ماں کی خدمت کرنے حضور کے زمانے میں تھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کر لیتے صحابی ہو جاتے لیکن ماں کی خدمت کی وجہ سے زیارت نہیں کر سکے صحابی نہیں بن سکے. لیکن اس خدمت کا یہ صلہ ملا کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر سے کہا کہ میرے بعد ایک شخص آئے گا قرن سے اس کی ایسی ایسی صفات ہوں گی اگر تم اس کو پالو تو اپنے لیے اس سے مغفرت کی دعا کرانا اس لیے کہ وہ اپنی ماں کی خدمت کرنے والا ہے. روایت میں یہ بات حضرت عمر جیسے اونچے صحابی سے کہہ رہے ہیں کہ وہ ماں کی خدمت کرنے والے ہیں آئیں گے تو ان سے اپنے لیے مغفرت کی دعا کرانا. حضرت عمر کے زمانے میں وہ واقعی آئے. حضرت عمر نے جا کر ان سے ملاقات کی اور ملاقات کر کے کہا کہ مجھے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دیا تھا کہ میں آپ سے مغفرت کی دعا کراؤں آپ میرے حق میں مغفرت کی دعا کر دیجیے. کس وجہ سے؟ ماں کی خدمت کا صلہ. ماں کی خدمت پر یہ اونچا درجہ ملا. ہمارے آقا کی زبان سے یہ بات نکلنا کہ تم جا کر ان سے اپنے لیے مغفرت کی دعا کراؤ یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. اور وہ بھی کسے کہہ رہے ہیں؟ اپنے صحابہ کو.
عمر بن خطاب جیسے اونچے انسان کو پھر سنیے حضرت جعفر صادق رحمت اللہ علیہ ماں کی بڑی خدمت کرتے تھے بہت خیال رکھتے تھے ان کی سیرت میں یہ بات لکھی ہوئی لیکن ایک عجیب بات تھی دھیان سے سنیے تو سمجھ میں آئے گا ایک عجیب بات یہ تھی کہ کبھی اپنی والدہ کے ساتھ کھانا نہیں کھاتے تھے ماں کے ساتھ بیٹھ کر ایک دسترخوان پر کھاتے نہیں تھے لوگوں کو بڑی حیرت تھی کہ اتنی خدمت کرتے ہیں اتنی عظمت کرتے ہیں ماں کا اتنا خیال کرتے ہیں مگر کبھی ساتھ میں بیٹھ کر کھاتے نہیں تو کسی نے ان سے پوچھا کہ حضرت آپ کی ساری بات سمجھ میں آتی ہے ایک بات سمجھ میں نہیں آتی کہ آپ اپنی والدہ کے ساتھ کھانا کیوں نہیں کھاتے تو انہوں نے جو بات کہی وہ عجیب دھیان سے سنی انہوں نے فرمایا اصل میں بات یہ ہے کہ میرا بھی بہت دل چاہتا ہے کہ والدہ کے ساتھ کھانا کھاؤں لیکن میرے دل میں یہ خیال آتا ہے کہ اگر میں اور وہ ایک دسترخوان پر بیٹھے ہوں اور میری والدہ کی نظر کسی کھانے کی چیز پر پڑے اور وہ اس کو اٹھانا چاہے اور ان کے اٹھانے سے پہلے میں بے خیالی میں اس کو اٹھا لوں تو کہیں ایسا نہ ہو کہ قیامت کے دن اپنی ماں کے نافرمانوں میں میرا شمار ہو جائے ایسا نہ ہو کہ اللہ کے ہاں نافرمانی کرنے والوں میں مجھ کو گن لیا جائے غور کیجیے کتنی باریک بات ہے کہ دسترخوان پر کھا رہے ہیں ماں کی نظر کسی چیز پر پڑ گئی اور وہ اس کو اٹھانا چاہتی ہے اور اس سے پہلے میں اٹھا لوں ایسا نہ ہو کہ ماں کا نافرمان شمار کیا یہ ان کی بات ہے جو خاندان نبوت سے تھے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان کے شہزادے ہیں ہم آپ اس آئینے میں اپنا چہرہ دیکھیں کہ ہم کس راستے پر جا رہے ہیں اور عزیزو اپنے ماں باپ کی خدمت کو اپنے لیے لازم سمجھو ان کا دل خوش کرو ان کے لیے راحت پہنچانے کا ہر انتظام کرو اور اگر دنیا سے چلے جائیں مغفرت ایصال ثواب کرو حضرت مالک ابن ربیعہ اسلمی بیان کرتے ہیں صحابی ہیں کہتے ہیں کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ اگر ماں باپ دنیا سے چلے جائیں تو ان کے ساتھ حسن سلوک کس طرح کیا جائے جب تک زندہ ہیں خدمت کر رہے ہیں بات مان رہے ہیں راحت پہنچا رہے ہیں مال خرچ کر رہے ہیں محبت سے دیکھ رہے ہیں ہاتھ پیر دبا رہے ہیں جو ضرورت ہے اس کا انتظام کر رہے ہیں لیکن جب انتقال ہو جائے تب تو حضور نے فرمایا چار چیزیں ہیں دھیان سے سنی فرمایا چار چیزیں ہیں چار باتیں ہیں جو انتقال کے بعد بھی باقی رہتی ہیں الصلاة علیہما والاستغفار لہما ان کے لیے دعا مانگنا ان کے لیے اللہ سے مغفرت طلب کرنا دوسری چیز اگر انہوں نے کوئی عہد وعدہ کیا اس کو پورا کرنا اس کو اپنی طرف سے انجام دے دینا کوئی چیز انہوں نے سوچی کوئی حکم دیا نہیں ہم پورا کر سکے اب کرنے تیسری چیز ارشاد فرمایا کہ تیسری چیز ان کے جو محبت کرنے والے ہیں جو ان کے دوست ہیں ماں ہے تو سہیلیاں ہیں باپ ہیں تو دوست ہیں ان کے ساتھ اچھا برتاؤ کرنا ان کی عزت کرنا اور چوتھی چیز ان رشتے داریوں کو نبھانا جو رشتے داریاں ماں باپ کی وجہ سے قائم ہیں ماں کی وجہ سے جو رشتے داری قائم ہے یعنی ننیال کی رشتے داری باپ کی وجہ سے جو رشتے داری قائم ہے یعنی ددیال کی رشتے داری ان رشتے داریوں کو نبھانا ان کو ان کا خیال رکھنا چار چیزیں
دعا کا اہتمام، استغفار کا اہتمام، ان کے احکامات کو نافذ کرنا، ان سے محبت کرنے والوں کا اکرام کرنا، جو رشتہ داری ان کی وجہ سے قائم ہے اس رشتہ داری کا خیال کرنا، چار باتیں. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ جو صحابی ہیں اور حضرت عمر کے بیٹے ہیں، بہت ذی علم انسان تھے، تشریف لے جا رہے تھے حج کرنے کے لیے. راستے میں ایک دیہاتی ملا، دیہاتی شخص، حضرت نے اس کو دیکھا تو بڑے خوش ہوئے اور حضرت نے اپنی سواری اس کو دے دی. سر پر عمامہ پگڑی باندھے ہوئے تھے، پگڑی اتار کر اس کے سر پر رکھ دی اور بھی کچھ نوازا. تو جو لوگ ان کے ساتھ تھے انہوں نے کہا کہ حضرت یہ دیہاتی لوگ ہیں، تھوڑا بھی آپ کچھ دے دیتے خوش ہو جاتا، لیکن آپ نے سواری بھی دے دی، پگڑی بھی دے دی، پیسے بھی دے دیے. حضرت عبداللہ ابن عمر نے کیا بات کہی؟ صحابی کہنے لگے اصل میں اس کے والد، اس شخص کے والد میرے والد سے محبت کرتے تھے، میرے والد سے تعلق رکھتے تھے، اس تعلق کی وجہ سے میں نے اس کو دیا ہے. اور پھر کہا کہ میں نے خود اپنے کانوں سے حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بات سنی کہ سب سے بڑی نیکی اپنے والدین کے ملنے جلنے والوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے، سب سے بڑی نیکی. آپ غور کیجیے، تو یہ چار چیزیں، دعا کرنا، ایثار ثواب کرنا، ان کے احکامات پورے کرنا، تعلق والوں سے تعلق نبھانا اور رشتہ داری کا خیال کرنا، یہ ساری چیزیں ہمیں اختیار کرنی چاہیے اگر ماں باپ دنیا سے چلے گئے. ایک روایت میں یہ بات ہے کہ اگر کوئی ماں باپ کا نافرمان ہے، ماں باپ دنیا سے چلے گئے، اب وہ ان کے لیے دعا کرتا ہے اور ان کے لیے ان کے دوستوں کے ساتھ اچھا سلوک کرتا ہے اور برابر اس پر عمل کرتا رہتا ہے، تو یہ جو نافرمان تھا اللہ تعالیٰ اسے فرما برداروں میں شمار کر دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو فرما برداروں میں لکھ دیتا ہے. عمل کیا کرنا ہوگا؟ دعا کریں، ایثار ثواب کریں، ماں باپ کے ملنے جلنے والوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں. سب کریں گے انشاءاللہ. جن کے والدین زندہ ہیں وہ اپنے والدین کے ساتھ اچھا برتاؤ کریں، جن کے والدین چلے گئے وہ دعا کریں، ایثار ثواب کریں، رشتہ داریوں کو نبھائیں. یہی اس مجلس کا مقصد ہے، جہاں ہمیں ایثار ثواب کرنا ہے وہیں ان سب باتوں کو سمجھنا ہے، دین کو برتنا ہے، اسی میں ہماری کامیابی ہے. آج ہم لوگ یہاں جمع ہوئے، بہت عرصے کے بعد مجھے آپ کی اس بستی میں آنے کا موقع ملا. یہاں کے لوگ سب مانوس ہیں، جانے بوجھے ہیں، اور الحمدللہ کہ آپ سب لوگوں کو